السلام عليكم دوستو، کیا حال ہے؟ کیا حال ہے؟ میرا نام محمد قاسم ہے، آپ دیکھ رہے ہیں جیٹو یوٹیوب چینل ایم کی فنی ولاگ۔ آج ہم آئے ہوئے ہیں ایک ٹور پہ، دیکھ سکتے ہیں سارے۔ ابھی ہم جا رہے ہیں گندا باغ کا ایک خوبصورت نظارہ دیکھنے، مسجد ہے وہاں پہ، وہ دکھائیں گے آپ لوگوں کو۔ یہ بھائی مسجد ہے، ابھی ہم جا رہے ہیں اندر۔ یہ کون سا گندا باغ کا مسجد ہے؟ یہ مسجد ابھی ماشاء اللہ، یہ بھائی مسجد گندا باغ کا خوبصورت، یہاں پہ تصویر وغیرہ نکال کر ابھی جا رہے ہیں آگے۔ جو جو ٹور ہے وہاں آپ کو دکھائیں گے، ہمارا ساتھ رہیے، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں لازمی۔ السلام علیکم دوست، یہ دیکھ سکتے ہیں گندا باغ کا مشہور جگہ ہے، ہمارا سارا ٹیم یہی ہے۔ پہلے بھائی ہم پہنچ چکے ہیں یہاں پہ عمران چا پہ، یہاں پہ بھی گھومیں گے، آپ لوگوں کو دکھائیں گے کیا کیا چیزیں۔ یہ دیکھ سکتے مچھی ہیں یار، یہاں پہ بہت سے اچھے اچھے، چھتر نورانی شاہ کا علاقہ ہے، دیکھ سکتے ہیں کیسے مچھی ہیں، دیکھ سکتے ہیں فش، بندے پکڑ رہے ہیں ان کو، ہاتھ نہیں دے رہے ہیں بھائی، ایسی تیز ہیں۔ یہ نورانی شاہ کا علاقہ ہے، مکر تھوڑی ہوں۔ ابھی چلتے ہیں آگے، یہ سارا چھتر نور انشا کا علاقہ ہے، دیکھ سکتے ہیں یہ سارے آئے ہیں پکنک پہ۔ سب سر کھانا کھا لیا،
ये देख सकते हो खूबसूरत मनाजर पेशा नूरानी के। उधर ये ऊपर मेरा पकड़ो। अभी हम पहुंच चुके हैं पेशा पीर अक्कल शाह पे पहुंच चुके हैं। पीर अक्कल शाह का दरबार है खूबसूरत। डेगी क्यों रखी हुई यहाँ पे? ये भी पुराना मस्जिद है रक्कल शाह के करीब। बहुत ही पुराना मस्जिद है भाई, ये देख सकते हैं अभी बना रहे हैं इसको नया। ये भाई रक्कल शाह का दरबार। अभी हम जा रहे हैं लेकिन पे वापस। आज का हमारा वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारा टूर कैसे लगा।